حکومت پاکستان، قومی احتساب بیورو اسلام آباد میں آسامیاں خالی ہیں۔ قومی احتساب بیورو کو مندرجہ ذیل آسامیوں کے لیے صرف پاکستانی شہریت کے حامل امیدواروں سے درخواستیں مطلوب ہیں۔ احتساب بیورو کو این اے او 1999 کے سیکشن 8C اور 28F کے تحت ماہانہ فیس کی ادائیگی کی بنیاد پر گورنمنٹ پالیسی کے تحت قابل ٹیکس 1 سال کی مدت کے لیے قابل توسیع درخواستیں مطلوب ہیں۔ ہدایات برائے امیدواران: تجربہ اور تعلیمی قابلیت کا تعین درخواست وصول ہونے کی آخری تاریخ سے کیا جائے گا۔ انٹرویو کے لیے درخواستوں کی جانچ پڑتال کے بعد صرف شارٹ لسٹڈ امیدواروں کو طلب کیا جائے گا۔ اضافی تعلیمی قابلیت اور تجربے والے امیدواران کو ترجیح دی جائے گی۔ فائنل سلیکشن سیکیورٹی کلیئرنس کی بنیاد پر ہوگی۔ درخواست جمع کروانے کی آخری تاریخ 25 جنوری 2019 ہے۔ روزگار کے بہترین مواقع سے باخبر رہنے کے لیے ہم سب ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔ نیو جابس کے لیے دیکھتے رہیں ہم سب ٹی وی۔